منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے۔ دنیائے آشتی کی پھبن مجتبیٰ حسن، لخت جگر نبی کا تو پیارا علی کا ہے۔ ہستی کی آب و تاب حسین آسمان جناب، زہرا کا لال راج دلارا علی کا ہے۔ مرحب دو نیم ہے سر خیبر پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے۔ کل کا جمال مظہر کل میں عکس ریز، گھوڑے پہ ہیں حسین نظارہ علی کا ہے۔ اے عرض پاک تجھ کو مبارک کہ تیرے پاس پرچم نبی کا چاند ستارہ علی کا ہے۔ اہل حوث کی لقمائے تر پر رہی نظر، نان جویں پہ صرف گزارا علی کا ہے۔ تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے۔ ہیں فقر مست چاہنے والے علی کے ہیں، دل پر ہمارے صرف اجارہ علی کا ہے۔ آثار پڑھ کے مہدی دوراں کے یوں لگا، جیسے ظہور وہ بھی دوبارہ علی کا ہے۔ دنیا میں اور کون ہے اپنا بجز علی، ہم بے کسوں کو ہے تو سہارا علی کا ہے۔ تو کیا اور کیا ہے تیرے علم کی بساط، تجھ پر کرم نصیب یہ سارا علی کا ہے۔